اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، ایک بہت پیارا نایاب عمل ہے، ایک پری صاحبہ کا عمل آج میں بتاؤں گی، جن کا نام بلقیس ہے۔ بلقیس صاحبہ جو ہیں، مطلب کہ جن کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام سے بھی ہے، ٹھیک ہے، ان کی قدر جانیے گا۔ یہ وہ پری ہیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی تابع تھیں، یا ان سے ان کا ایک تعلق تھا اور ملتی تھیں، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز کو بس آپ اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا۔ تو آج جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی، بہت پیارا ہے، بخود عمل ہے، یعنی کہ آپ اس کا جو پری صاحبہ کا ہے وہ نظارہ آپ خود بھی کر سکتے ہو، بحق کے بخود آپ یہ عمل، آپ کو اللہ پاک اس کا فیض عطا فرمائے تو آپ خود بھی اس کے نظارے کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو جو اسائمت مبارکہ ہے وہ سکرین پر چلا دی گئی ہے، وہاں سے آپ اتار بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یا حیو حینا لا حیو فی، ٹھیک ہے، یہاں سے لے کے تو پھر آپ نے یا حیو یا قیوم تک آپ پڑھو گے، ٹھیک ہے۔ کم از کم 292 مرتبہ روزانہ 9 دن تک باپرہیز آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف لازمن پڑھنا ہے۔ آپ نے جو چراغ یا دیا پاس جلانا ہے وہ سرسوں کا تیل ڈال کر آپ روشن کریں گے۔ کمر کی اپنے جو ہے پشت وہاں پر آپ رکھ لیں گے، اور گردن یعنی سائے کے، گردن کا جو سایہ ہوتا ہے وہاں پر نظر رکھ کر عمل کریں گے۔ تو بعد از اوقات جب حاضرات پری صاحبہ کی ضرورت ہوگی، جن کا نام بلقیس ہے، تو شیشے پر برجما ہوگی، تو 21 بار جب آپ شیشے کے اوپر دم کرو گے تو شیشے میں ان کی مطلب کہ حاضری مبارک ہوگی، جو آپ کو نایاب طریقے سے جو بھی آپ بات کرو گے، سوال کرو گے، الحمدللہ تسلی بخش جواب دے گی۔ بہت پیارا عمل ہے، عمل باخود ہے، کسی بچے کو نہیں بٹھانا پڑتا اس کے۔ غور سے پھر بھی ایک دفعہ سن لیں کہ جو آپ نے جو چراغ ہے وہ آپ نے اپنی یعنی پشت یعنی کمر کے بالکل پیچھے رکھنا ہے، ٹھیک ہے، پھر یہ عمل آپ کرو گے۔ پیچھے رکھ کے آپ نے عمل کرنا ہے تو انشاءاللہ الحمدللہ ضرور کامیاب ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس عمل کی قدر جانیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت پیارا عمل ہے۔ آداب حاضرات کیا ہے ان کو سیکھ کر، سن کر، یاد کر لیں، پڑھ لیں، ٹھیک ہے، تب یہ عمل شروع کریں، ورنہ بغیر پڑھے سنے کسی بھی آداب کو عمل نہ کریں۔ حصار کیا ہے، رجب کیا ہے، ان تمام کے بارے میں جاننا آپ کے لیے عملیات میں آنے سے پہلے بہت ضروری ہوتا ہے۔ ان کے بارے میں جاننا آپ کو ایسے ہے جیسے آپ کسی جنگ میں داخل ہو رہے ہو، اور آپ کو ان چیزوں کا ضرور پتہ ہونا چاہیے۔ بہت پیارا عمل ہے، قدر بھی جانیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔